جب دعا کر رہے ہیں تو پھر پوری توجہ بدن میں عاجزی پیدا کرے، خشیت پیدا کرے، اپنی محتاجی کا اظہار کرے، منہ اچھا بنائے، اللہ کی رحمت کو ابھارے اور بس نظر اللہ تعالیٰ کی رحمت پر ہو، ہاتھ اٹھے ہوئے ہوں اور آہ زاری کر رہا ہو، بالکل قلب ظاہر و باطن کے ساتھ اپنے رب کی طرف متوجہ ہو کہ اب دیتے ہیں کہ اب دیتے ہیں، اب دیتے ہیں کہ اب دیتے ہیں، بالکل اپنی توجہ پوری اپنے رب کی رحمت کی طرف کرے کہ اب ملا کہ اب ملا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے بدن کو نہیں دیکھتا، یعنی حدیث پاک میں اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، اب دل تو لگا ہوا ہے دوستوں میں، دل لگا ہوا ہے باہر نکلنے میں، دل لگا ہوا ہے کسی اور کام میں، ارے اللہ کے بندو اللہ سے مانگ رہے ہو اور وہ جانتا ہے کہ کون مجھ سے دل سے مانگ رہا ہے، کون توجہ سے مانگ رہا ہے، اس کی زبان پر نام تو میرا ہے مگر دل و دماغ اس کا میرے مخلوق میں لگا ہوا ہے، دعا کیسے قبول ہوگی؟ تو اللہ کرے کہ ہمیں ظاہری و باطنی طریقے پر صحیح معنی میں دعا مانگنے کے سلیقہ نصیب ہو جائے، کبھی بھی دعا کی قبولیت پہ جلدی نہیں کرنی چاہیے،